ملازمین کا جو تعلق ہے، چاہے وہ آپ امپلائی ہو اور آپ کا امپلائر سے ریلیشن ہو، یا ایک امپلائر اس کا امپلائی کے ساتھ ریلیشن ہو، یہ تعلق ہمیشہ خیر خواہی پہ قائم ہوتا ہے، دوسرے کا بھلا سوچنے پہ، اور اس کے لیے وقت لگے گا. آج کی نسل یہ کام کرنا شروع کرے گی. آپ یاد رکھیں، آپ کے پوتے جا کر اس کا ثمرہ کھائیں گے، آپ نہیں کھا سکتے، لیکن آپ کم سے کم بنائیں. تو ایک دفعہ ایک گفتگو میں بیٹھا تھا تو میں نے ان سے کہا، اسی پر کارپوریٹ کلچر پہ میں نے کہا، مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ مسلمانوں کا کوئی ایک ادارہ ایسا نہیں ہے جس کے کلچر کی مثال دی جاتی ہے. یعنی اگر آپ کے کسی آپ کے بھتیجے کا بھانجے کا آپ کو پتہ چلے کہ یونیلیور کے اندر اس کی ملازمت مل گئی ہے، آئی سی آئی میں مل گئی ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ بڑی اچھی کمپنی میں چلے گئے ہو، ان کا کلچر اچھا ہوگا نا، تمہیں سب کچھ ملے گا. اور اس کے مقابلے میں اگر آپ کو نام آ جاتا ہے کہ سیٹ فلاں کیا چلے گا، آپ کہتے ہیں یا اللہ خیر، پتہ نہیں تمہیں کیا ملے کیا نہ ملے. یہ کیوں ہے تصور؟ ہم لوگ اپنی اتنی مدت میں ایسی کمپنی قائم نہیں کر سکے کہ جس کا تعلق، جس کی ان ساری کمپنیوں کو اٹھا کے آپ دیکھیں، ایک ایک چیز اٹھا کے دیکھیں، خیر خواہی پہ قائم ہے، سامنے والے کا بھلا، سامنے والے ان کا بھلا چاہتا ہے. جاپان کے اندر آپ جا کر دیکھیں، وہ کلچر جو ہے کہ اگر انہوں نے ملازمین کا وقت دیا تو ملازمین ان کی خیر خواہی چاہتے ہیں. اور جب معاشرہ لوٹ کھسوٹ کا بنتا ہے تو یہ بات یاد رکھیں کہ لوٹ کھسوٹ جو ہے نا، وہ آپ کو حق نہیں دلاتی، یہ آپ کی ایک سائیکالوجی ہوتی ہے. جتنے لوگ بجلی چوری کرتے ہیں آپ کے خیال میں ضرورت کے تحت کرتے ہیں، سائیکالوجی ہوتی ہے، سائیکالوجی ہوتی ہے، 90% سے زیادہ سائیکالوجی. ایک آدمی جس کے پاس گاڑی ہے، صرف مہینے کا پیٹرول اس کا 10,000 کا خرچہ ہے، اور ٹھیک 10,000 کی بجلی چوری کرتا ہے، 10,000 کا بل دیتا ہے، 20,000 کا بل آتا ہے، 10,000 چوری کرتا ہے. 10,000 اگر وہ مہینے کے چوری کر رہا ہے، سال کے 120,000 چوری کی اس نے، کماتا سال میں وہ 25 لاکھ روپے، 120,000 روپے کے بدلے میں اپنے لیے قانونی طور پر مصیبت خریدنا، آخرت کی خریدنا، کوئی دانش مندی کا فیصلہ ہے، مگر پھر بھی کرتا ہے. آلو خریدنے جایا، 2 آلو ڈال لیے تھیلی میں، سپر مارکیٹ جا کر 2-4 چیزیں چوری کر لیں، کتنی کی چوری کی ہوگی اس نے؟ 10,000 کا سامان خریدا، 500 کی کر لے گا. اگر آپ پورے سال میں کیلکولیٹ کریں تو شاید مشکل سے اٹھا کے وہ 50,000 کی چوری کرے گا، لیکن نتیجے میں کیا خرید رہا ہے اپنے لیے؟ دنیا کی رسوائی بھی، آخرت کی بھی. اور پھر یہ چیز ظاہر ہے، جب وہ خود حرکتیں کرے گا تو اولاد میں منتقل ہوگی نا، غیر محسوس طریقے سے. ایک مصیبت اپنے لیے خرید رہا مگر کر رہا ہے. اس چیز کو پیدا کرنا پڑتا اور قربانی دینی پڑتی ہے، اور اس کلچر کو عام کرنا کہ ہمارا، چاہے ملازم کا تعلق ہو، تاجر کا تعلق ہو، خیر خواہی کی بنیاد پر ہو.